रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं नदीम गुजर। या का ना बुदुआ ये का नस्ता है। नाज़रीन, चंद ख़बरें आपके साथ शेयर करते हैं। आज बेनज़ीर भुट्टो साहबा की 18वीं बरसी है। आज ही के दिन यानी कि 27 दिसंबर को उनको रावलपिंडी लियाकत बाग में शहीद कर दिया गया, आज से 18 साल पहले। तो जब वो मुशर्रफ दौर में पाकिस्तान में आई, जनाबे वाला डील करके आई, तो जब वो कराची एयरपोर्ट पर उतरी तो एक बहुत बड़ा काफ़िला और बहुत बड़ा एक मार्च, एक पूरे पाकिस्तान से बहुत से लोग उनका वेलकम करने के लिए एक उनको एयरपोर्ट से लेने आए जनाबे वाला। उसको नाम दिया गया, उस रैली को नाम दिया गया कारसाज रैली। तो वो बहुत बड़ी रैली थी उनके इस्तकबाल के लिए। जब उनको एयरपोर्ट से लाया जा रहा था तो रास्ते में एक हादसा हो गया जिसमें उन पर कातलाना हमला हुआ और दो से तीन बम धमाके वहाँ किए गए। तो बेनज़ीर साहबा वहाँ पर बच गई। तो वहाँ पर कराची में उसी कारसाज धमाकों में तकरीबन 32-33 लोग शहीद हो गए और 100 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी हुए उसमें। तो बेनज़ीर भुट्टो एक निडर बाप की निडर बेटी थी, पाकिस्तान की लीडर थी वो, 2 मरतबा की वज़ीर आज़म थी वो। तो उनके अंदर डर तो है नहीं था, तो उनको थ्रेट्स भी थे, तो लेकिन वो जलसे जुलूस करती रहीं उसके बाद। तो जब रावलपिंडी में लियाकत बाग में उन्होंने जलसा रखा तो उनको एजेंसियों की इतलात थी कि उनकी ज़िंदगी को ख़तरात हैं। तो ख़तरों के बावजूद उन्होंने रावलपिंडी लियाकत बाग में जलसा किया। तो जब वो जलसा ख़त्म करके जा रही थी तो उनको बम धमाके के ज़रिए और जब उनके सर में पीछे से गोली मारी गई और उनको 18 साल पहले आज ही के दिन जनाबे वाला शहीद कर दिया गया। तो जनाबे वाला इसी लियाकत बाग में आज से कई दहाइयाँ पहले लियाकत अली ख़ान को गोली मार कर शहीद कर दिया गया था। और इसी तरह जनरल ज़िया-उल हक़ साहब की शहादत भी मतनाज़ा है। कहा जाता है कि जनरल ज़िया-उल हक़ के कत्ल और हादसे के पीछे बैरूनी ममालिक का हाथ था। इसी तरह जनाब चंद वीक पहले चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब पर वज़ीराबाद में अंधाधुंध गोलियां मारकर एक कातलाना हमला किया गया, जिसमें अल्लाह ताला ने इन्हें महफूज रखा और 4 गोलियां लगने के बाद भी उनकी अल्लाह पाक ने जान बचा ली। तो नाज़रीन, जिसने इमरान खान साहब पर गोली चलाई थी, उस हमला आवर की 2-4 दिन पहले पॉलीग्राफी की गई है। ये पॉलीग्राफी टेस्ट क्या होता है आपने फिल्मों और ड्रामों में देखा होगा। ये उनके साथ बंदे के साथ अटैच करके उससे सवाल जवाब किए जाते हैं और उसको स्क्रीन से उसकी नर्वसशिप और दिल की धड़कन और जो भी वो उनका तरीका होता है, डॉक्टर्स को पता होता है, या जो भी उनके एक्सपर्ट होते हैं, तो उनकी नर्वसशिप को चेक किया जाता है और स्क्रीन पर उसको रीडिंग्स किया जाता है। तो उससे पता चलता है कि बंदा झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है। तो जनाबे वाला एक बात नोट कर ले, जैसे आम आपने देखा होगा कि हार्ट की ईसीजी होती है, तो जो वो उससे पेपर निकल रहा होता है, प्रिंट निकल रहा होता है, तो उस पर लहरें होती हैं, ठीक है। तो वो एक रीडिंग होती है जिससे डॉक्टर को ही पता चलता है कि दिल को कोई मसला है या धड़कन तेज़ है या जो भी है, वो डॉक्टर ही समझ सकता है। तो इसी तरह का ये एक टेस्ट है जिसका नाम पॉलीग्राफिक है जनाबे वाला। ये इस बंदे का हुआ जिसने वज़ीराबाद में खान साहब पर हमला किया। तो उससे पहला सवाल पूछा गया कि आपके साथ कौन था, तो उसने कहा कि जनाब वकास नामी शख्स के साथ मिलकर हमने मनसूबाबंदी बनाई। तो जनाबे वाला दूसरा सवाल उससे पूछा गया कि तुम्हें पिस्टल चलाना पहले से आता था, क्या इसमें और लोग भी शामिल थे? उसने कहा कि हाँ, इस मनसूबाबंदी में और लोग भी शामिल थे। तो जब पिस्टल चलाने का पूछा गया कि आप पहले पिस्टल चला सकते थे, तो उसने कहा कि नहीं, मुझे इसकी तरबियत दी गई है। तो नाज़रीन, मुझे ये समझ नहीं आती कि किसने उसकी तरबियत की, उस नशई की। तो इतनी बड़ी जमात के इतने पॉपुलर लीडर पर गोलियां चला दी। वो तो उनके किस्मत अच्छी थी कि 4 गोलियां खाने के बावजूद, और अल्लाह की रहमत थी उन पर कि वो बच गए।
تو اس کے بعد اس سے اور بھی سوال کیے گئے. اسے یہ بھی پوچھا گیا کہ معظم شہید کو تم نے گولی کیوں ماری؟ تو اس نے کہا کہ معظم کو گولی میں نے نہیں ماری. تو اس سے عمران خان صاحب نے جو بھی کہا وہ سچ ثابت ہو گیا جناب والا اس پولی گرافک ٹیکسٹ میں. اس میں نہ تو وہ بات آئی کہ وہ ایلیمنٹ جو ڈالا گیا تھا کہ یہ اذان کے وقت گانے چلاتے تھے. ایک تو گانے چل نہیں رہے ہوتے تھے، قوالی وغیرہ نعت وغیرہ، کنٹینر پر اذان بھی ہوتی تھی، خان صاحب خود نماز پڑھتے تھے اور کافی لوگ ان کے ساتھ جو ہوتے تھے وہ بھی نماز پڑھتے تھے. تو یہ تو جھوٹ تھا، یہ تو پہلے لوگوں کو پتہ تھا جناب والا. تو یہ ایک پری پلانٹ قاتلانہ حملہ تھا جس میں جناب والا معظم شہید ہوا اور 12 سے 13 لوگ زخمی ہوئے، جس میں عمران خان صاحب چیئرمین تحریک انصاف جن کو 4 گولیاں لگی. تو وہ اللہ پاک نے ان کو بچا لیا. کروڑوں لوگوں کی دعائیں ان کے ساتھ تھیں تو شاید اللہ پاک نے ان کی سن لی. تو اللہ جس کو رکھے اس کو کون چکھے جناب. تو معظم شہید کے بارے میں مبینہ طور پہ یہ آیا ہے کہ جناب والا جو معظم کو گولی لگی وہ حقیقت میں جس نے عمران خان صاحب پر گولیاں چلائی تھی اس کو مارنے کے لیے اپنا گولی چلائی گئی تھی، لیکن وہ معظم کو گولی لگ گئی اور رش اور افڑا تفڑی میں تو جناب والا یہ گرفتار ہو گیا، بھاگ گیا. تو چاردواری کے اندر سے اس کو پکڑ لیا گیا. تو جنہوں نے یہ منصوبہ بنایا تھا ان کا یہ منصوبہ یہ تھا کہ اس گولی چلانے والے کو، عمران خان پر گولی چلانے والے کو اسی جگہ پر قتل کر دیا جائے، جیسے کہ اسی لیاقت باغ میں جہاں پہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا گیا، لیاقت علی خان کو شہید کیا گیا. اور جب لیاقت علی خان صاحب کو شہید کیا گیا تھا تو اسی جگہ اسی ٹائم پر اس بندے کو، ان کے قاتل کو گولی مار دی گئی تھی اور جناب والا مدعی غائب کر دیا گیا تھا. تو اسی طرح اس پر بھی یہی جناب منصوبہ بندی تھی کہ جب یہ عمران خان کو ٹارگٹ کرے اس کے بعد اس کو گولی مار دی جائے اور مدعا غائب کر دیا جائے، ختم کر دیا جائے. لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا. وہ عمران خان صاحب کہتے ہیں نا، ایک منصوبہ ہم بناتے ہیں اور دوسرا منصوبہ اللہ پاک بناتا ہے، اور وہی منصوبہ کامیاب ہوتا ہے جو اللہ پاک بناتا ہے. تو ناظرین دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں السیز بند ہے. 15-20 دن پہلے ٹویوٹا کمپنی جس کی کاریں، پراڈوز، ہر چیز ان کی ڈبل ڈورز ڈالے جو پاکستان میں ہیں وہ کمپنی بند کر کے انہوں نے اعلان کیا کمپنی بند کرنے کا ٹویوٹا والوں نے. تو کل جناب والا سوزوکی والوں نے بھی اعلان کر دیا کہ ہم سوزوکی کی جو ہے پروڈکشن روک رہے ہیں اور ہم سوزوکی کی فیکٹری کو بند کر رہے ہیں. تو جناب والا پہلے کتنی فیکٹریاں بند ہو گئی، ٹیکسٹائل بند ہو گئی، تو 20 لاکھ سے اوپر پہلے لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں. تو اب ٹیکسٹائل والوں کی دھمکی ہے جو وہ تنخواہ نہیں دے پا رہے لوگوں کو، اپنے ملازموں کو. تو اگر ٹیکسٹائل والوں نے بھی اپنی فیکٹریاں بند کر دی تو جناب والا ایک بہت بڑا بچال پاکستان میں آ جائے گا بے روزگاری کا. تو تقریباً 50 لاکھ کے قریب بے روزگار لوگ ہو جائیں گے. تو اس امپورٹڈ حکومت نے اس دہانے پر پاکستان کو پہنچا دیا. ڈیفالٹ کے قریب تو پہلے ہی کر دیا تھا جناب. تو اب بھوک کے بھی لالے پڑنے والے ہیں. تو ابھی بھی اپنی ضد اور انا کی وجہ سے یہ اڑے ہوئے ہیں، فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف نہیں جا رہے، کیونکہ پاکستان کی بقا فری اینڈ فیئر الیکشن میں ہے. تو مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ یہ پاکستان کو آگے چلنا ہی دینا ہی نہیں چاہتے. تو لعنت ہے ایسی سیاست پر جو ہزاروں لاکھوں شہداء نے قربانی دے کے اس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اس پاکستان کے ٹکڑے کو حاصل کیا. ان شہداء کا خون چوس رہے ہیں یہ لوگ، اور منی لانڈرنگ کے ذریعے اپنے کیسز معاف کروا کے ناانصافی کے ذریعے جناب والا ہم پر مسلط کیے گئے ہیں. تو عوام اس کو نہیں مانتی. تو میری اداروں سے التجا ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف جایا جائے تاکہ پاکستان آگے کی طرف بڑھ سکے، کسی ایک پارٹی کے پاس مینیڈیٹ ہو، یہ چوچو مربع ختم ہو تاکہ پاکستان آگے کی طرف بڑھ سکے. تو ناظرین میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. اللہ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.